اسلامی کے اندر گھر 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 کے اندر سنتے آؤں گا. اور کئی غیر مسلم اس مدنی چینل کو ٹی وی چینل کو دیکھ کر اسلام قبول کیے ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ واقعی ہمیں اسلام کی حقانیت کا پتہ چلا, ہم نے دیکھا کہ یہ سنتوں کی بات کر رہے ہیں, واقعی اسلام یہ اسلام صحیح مطلب. الحمدللہ بے شمار واقعات کیونکہ دعوت اسلامی سے وابستہ ہے, مدنی چینل سے وابستہ ہے, ہمارے پاس خود بھی آتے رہتے ہیں. ابھی لاہور شہر کے اندر ایک صاحب موقع پر کچھ کتابیں خریدنے آئے,